ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। जद्दोजहद तेज हो। जिंदाबाद। हर वक्त उनका आपकी बातें जो करने को तैयार है। जिंदाबाद जिंदाबाद, बिल्कुल सही। जान मोहम्मद जिंदाबाद। आज मजदूर डे है जिंदाबाद। शिकागो के मजदूर साथियों को सलाम पेश करते हैं कि जिनकी जद्दोजहद, जिनकी तहरीक में मजदूर को एहतराम किया। तो ये बात अपनी जगह के पाकिस्तान में हमारी पोजीशन बड़ी कमज़ोर है। ट्रेड यूनियन कमज़ोर तर होते जा रहे हैं और रियासत मजबूत तर होती जा रही है। रियासत की कोशिश है कि तमाम कौमी इदारों को पौने पौने दामों बेचे और उनमें मौजूद मजदूर जितने भी हैं उनको फारिग कर दे। तो मैं समझता हूँ कि ये इनकी बड़ी गलती है। ये रियासत सिर्फ अशराफिया का नहीं है, ये रियासत सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का नहीं है, ये रियासत चंद लोगों का नहीं है, ये रियासत मजमूई तौर पर यहाँ पर बसने वाले मजदूर किसान मेहनतकश लोगों का है। हम मेहनतकश इस वक्त ज़रूर कमज़ोर है, हमारी मजबूत पार्टी नहीं है, हम एक जगह जुड़े हुए नहीं हैं, हम आपस में तकसीम है। हम मजदूर की जो बात करते हैं, मजदूर की जो सोच करते हैं, हम में नज़रियाती इतनी पेचीदगियाँ हमने पैदा की हैं कि तहरीकों में हमने बजाय लोगों को जोड़ने की, हम सारा दिन जो है नज़रियाती या छोटे छोटे अल्फाजों पे आपस में जो है वो तकसीमें और उलझे हुए हैं। हमें चाहिए कि हम तमाम लोग, तमाम छोटी छोटी हमारी ऑर्गेनाइजेशनें हैं, हमारी तंजीमें हैं, हम मुख्तलिफ हिस्सों में बटे हुए हैं। हमारा मकसद देखिए एक है, हमारा मकसद है मजदूर, हमारा मकसद है किसान, हमारा मकसद है मेहनतकश। आया इन तबकात के मफादात की कैसे तर्जुमानी करें? पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े इदारे हैं, 4 सूबाई असम्बलियाँ हैं, 1 कौमी असम्बली है, 1 सेनेट है, मुख्तलिफ इदारे हैं, लेकिन वहाँ अगर कोई मौजूद नहीं है तो हम लोग हैं, हमारी तर्जुमानी नहीं है। बाकी तमाम पार्टियाँ वहाँ मौजूद हैं। हम कहते हैं हम आवाम की पार्टी है, लोगों की पार्टी है, ग्रास रूट लेवल की पार्टी है, मजदूर की पार्टी है। यहाँ तो ज़्यादा अक्सरियत तो मजदूर है, अक्सरियत तो मेहनतकश है, अक्सरियत तो किसान है, क्यों ना इनकी पार्टी मौजूद नहीं है? ये हमारी कमज़ोरियाँ हैं, हमें अपनी कमज़ोरियों पे नज़र रखनी चाहिए। सियासी नजरियाती पेचीदगियों से निकल कर एक कौमी सोच अपनाएं। बात यह है कि हम इस बात पे सोचे कि 1 मई को हमारे साथियों ने शिकागो में जो जाने दिए हैं वो किस मकसद के लिए दिए हैं? उन्होंने मजदूरों के हकूक़ के लिए जाने दिए हैं। दोस्तों, वहाँ मजदूरों ने जो जद्दोजहद की वो ये थी कि 12 घंटे से उनका 8 घंटे का दिन किया जाए, और वो उस वक्त से 8 घंटा पूरे दुनिया में उन मजदूरों के वजह से हुआ।
8 मजदूरों को फांसी की सजा हो गई। उसमें से 4 मजदूर फांसी दे दिए गए और 1 मजदूर ने खुदकशी कर ली और उनके मनोबल आज भी शिकागो में हैं और लोग वहाँ जाके उसके करते हैं। तो हमें उनको लिए इकट्ठे हुए हैं कि हम उनको भूले नहीं हैं, ये उनके लिए वहाँ इकट्ठे हुए हैं क्योंकि उन्होंने जो कुर्बानियाँ दी हैं वो आज के हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, आज इस रियासत का और मजदूर और किसान का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है, ये ताल्लुक खत्म हो चुका है। ये रियासत ने हमें सिर्फ एक शरारती कार्ड दे दिया है, उसके अलावा किसी किस्म का कोई ताल्लुक रियासत से नहीं है। तो वो ताल्लुक कैसे बनाया जाए? वो ताल्लुक इसी तरह बनाया जाए कि हम अपने हकूक़ के लिए मजदूरों को और किसानों को इकट्ठा करें। अगर हम इकट्ठे नहीं होंगे, तमाम पार्टियाँ इकट्ठी होकर जद्दोजहद नहीं करेंगी, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मजदूर कमज़ोर से कमज़ोर होते चले जाएंगे। मुझे बताइए कि क्या मजदूर के बगैर ये बिल्डिंगें बन सकती हैं? अगर आप रुपया रखते हैं आप रोड के ऊपर तो ये बिल्डिंगें बन सकती है? नहीं बन सकती। ये बनाने वाला मजदूर है, लेकिन आज मजदूर एलिनेशन का शिकार है। मजदूर जो जूता बनाता है वो जूता नहीं पहन सकता, जो बिल्डिंग बनाता है उसमें जा नहीं सकता। तो ये जो एलिनेशन है ये बस से बस होती जा रही है। महंगाई इतनी ज़्यादा है कि मैं कच्ची गली में जाता हूँ तो मैं परेशान हो जाता हूँ। दूसरा, मुझे एक और बात अपना याद आ रहा है कि 60s में मैं छोटा होता था उकाड़ा बिरला कॉटन मिल में, तो वहाँ मजदूर हर जुम्मे को गुजारा करते थे। 5000 मजदूरों का वो जगह नहीं है हर जुम्मे को। हम तो साल में एक दफ़ा कर रहे हैं और वो भी गिने चुने लोग हैं। और वहाँ एक मुल्ला काबड़ हुआ करता था, उसको हर जुम्मे को पुलिस मारा करती और वो मार खाता था और उसके हाथ में लाल झंडा होता था। आप यकीन मान लें, वो लाल झंडा वो जो गिरता था तो एक और काबड़ में लाल झंडा उठा लेता था और पुलिस उसको मारती थी, लेकिन कभी वो डरे नहीं। मैं जब तक वहाँ रहा मैंने देखा कि वो हर हफ्ते जो है गुजारा करते थे। आज हम इस काबिल नहीं रहे, हमें सोचना होगा कि हम इस काबिल क्यों नहीं हैं। कि जो लोग आप जिनको वोट डालते हैं, आप 99% तादाद के अंदर मजदूर और किसान, आप जिनको वोट डालते हैं वो MNA और MPA बनते हैं। कि क्या उन्होंने वहाँ जाके कभी आपकी बात की? कभी आज तक उन्होंने ये मजदूरों के बारे में कहा कि इनकी जो है आमदन कितनी होनी चाहिए पर मंथ? नहीं की। और मैंने कईयों से पूछा तो उन्होंने कहा हमें तो पता ही नहीं है। यकीन माने आप उन पे जो इल्जाम लगाते हैं, गलत लगाते हैं, उनको बिल्कुल नहीं पता क्योंकि उन्होंने 2 टाइम की रोटी खुद कभी कमाई नहीं, उनको नहीं पता। इसलिए मेहरबानी फरमाएं, इनको वोट ना दें, अपने बंदों को आप असेंबली भेजें। और इतने जो लेफ्ट की हम पार्टियाँ हैं, हम जब तक सिर्फ इकट्ठे नहीं होंगे, एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आएंगे, हम इन जागीरदारों और इन सरमायादारों से नहीं कर सकते। क्योंकि पाकिस्तान जब बना था तो आपको याद होगा कि नेहरू ने फौरी तौर पर जागीरदारी खत्म कर दी थी और उस दिन से हमारी जागीरदारी चल रही है और हमारा मजदूर उसी जागीरदार के अंदर है और मुसलसल जो है उसके साथ नंबर आजमा है। लेकिन हम तादाद में कम होते जा रहे हैं, वो तादाद में बढ़ते चले जा रहे हैं। क्या वजह है कि जालिम तादाद में बढ़ रहा है और मजलूम और महकूम जो है वो रोज। आखिरी एक शेर सुनाता हूँ। रात एक मजदूर का शेर है कि रात फुटपाथ पे दिन भर की थकन काम आई, रात फुटपाथ पे दिन भर की थकन काम आई, उसका बिस्तर भी किया, सर पे भी ओढ़े रखा। मैं गुजारिश करूंगा साहब से सर गुजारिश है राजा नज़ीर एडवोकेट साहब, सलीम मलिक साहब, हबीब काकड़ साहब, नवाज़ रज़ा साहब जो साबिक सदर जा चुके हैं, इलियास कश्मीरी साहब, जावेद मलिक साहब, सईद खान साहब और ख़ूबसूरत कम्पेयरिंग करने वाले शौकत साहब और ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज हम UBMI के हवाले से फिर इकट्ठे हैं मज़दूरों की आवाज़ उठाने के लिए, मगर एक मरतबा फिर मेरे मज़दूरों का दिहाड़ी मारी गई। आज हम तातील करके
آپ نے عام تعطیل کر دیے. کس منہ سے؟ آپ نے 77 سال انہی مزدوروں کے حقوق غصب کر کے ان کا سر کچلنے کے لیے آج اپنے گھروں میں عیاشی سے کرنے کے لیے سونے کے لیے آپ نے مزدوروں کی دن کا چھٹی کر لیے. آپ کو کوئی حق نہیں ہے چھٹی کرنے کا, کیونکہ آج پھر آپ نے مزدور کی دیہڑی ماری گئی ہے. میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, آئے دن میں یہ نہیں کہوں گا ایک دن 365 دن ہمیں مزدوروں کی بات کرنی ہے, ان کے کاس کو اٹھانا ہے, ان کی مسائل کو اٹھانا ہے, ایک دن چھٹی کر کے نہیں. آج ایک مرتبہ پھر میں صدقے جاؤں جعلی فارم 45-47 کے وزیر مشیر وزیر اعظم جو ایک مرتبہ پھر مزدوروں کے سرکشی کے لیے نچکاری پہ اترے ہوئے. اگر ایک مریض ہوتا ہے تو کیا آپ اس کا علاج کرائیں گے یا اس کو قبرستان بھیجیں گے؟ میں ان جاہل حکمرانوں سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ نے سٹیل مل بھی ماضی میں کوڑیوں کے دام بیچنے کی کوشش کی, جبکہ سندھ حکومت نے اس وقت بھی میرا وزیر اعلیٰ مراد شاہ نے آفر کی کہ ہمیں دو, ہم چلانے کو تیار نہیں. میں نے اپنے دوستوں کو بیچ دیے, اپنے کارخانہ داروں کو بیچ دیے. اس کے بعد ریلوے, جہاں میرے مزدور ساتھی ہم نے 24 گھنٹے کا سفر کر کے کراچی سے روانہ ہوئے. خدا کی قسم کہنا چاہ رہا ہوں, میں اس ریلوے اسٹیشنوں سے جہاں گزر رہا تھا, کراچی سے شروع ہوا, جس انگریز نے جو اینٹ رکھا, حرام اس کالے انگریز نے ایک اینٹ بھی دوبارہ اس کے اوپر رکھا, یا رنگ روغن کیا ہو, پھر کہتا ہے میں مزدوروں کی بات کر رہا ہوں. آپ اگر ریلوے کی زمینوں کی بندربار دیکھیں, جو میں ایک بڑے زمانے کے بعد مزدوروں کے ساتھ ریلوے کا سفر کیے, چاروں طرف کراچی سے لے کے یہاں تک زمینوں پہ قبضے ہوئے, اور وہ کون لوگ ہیں؟ وہی ہے جو ریلوے کے وزیر ہیں, ان کے زمین, ان کے ایریے میں, ان کے کانسٹیٹیوشن میں قبضے ہوئے ہیں. کیا آپ وزیر اسی وجہ سے بنتے ہو کہ آپ کے ایریے میں, آپ کے کانسٹیٹیوشن میں جو قبضے ہوئے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے؟ بڑی شرم کی بات ہے. اس ساتھ میں کس کی بات کروں, مختصر 2-3 ڈپارٹمنٹ کی بات کروں گا. میں پی آئی اے سول ایویشن کی بات کروں گا. یہ وہی پی آئی اے ہے جس نے ایمریٹس ایئر لائن کھڑی کی ہے. جیسا پی آئی اے کا کوڈ ہے پی کے, اس طرح ایمریٹس ایئر لائن کا ای کے مطلب جو پہلی فلائٹ آئی تھی ایمریٹس کراچی, اور اس کی تمام تر ٹریننگ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے ایکسپرٹ نے دی ہے. آج وہ کہاں چلے گئے اور پی آئی اے کہاں پر ہے؟ کیا اس کا حساب ان کرپٹ حکمرانوں سے نہیں لیں گے جنہیں لٹ کے کھا گئے؟ آج آپ کہتے ہیں نہیں نچکاری کریں گے تو یہ سدھرے گا. آپ کیا کیا بیچیں گے؟ اپنے آپ کو تو آپ بیچ چکے ہو. آئی ایم ایف کیا تو آپ پورے پاکستان کو بیچنا چاہ رہے ہو, سب سے پہلے اسمبلی کو بیچ دو, جہاں کروڑوں اربوں روپے کی تنخواہ آپ کے بجٹ سے جاتا ہے اور کام کچھ نہیں, زیرو. کھانے کھلاتے رہیں گے جب تک لوگوں کو مفت خوراک بناتے رہیں گے. یہ ملک کے عوام اس ملک میں یہ محسوس نہیں کریں گے کہ یہ ملک محنت کش طبقے نے بنایا ہے, اور یہ ملک کی قیادت اس محنت کش طبقے کو کرتی ہے. میں 68 سے روڈی سیمنٹ فیکٹری سے, ورکرز یونین سے, فیڈریشن سے, ڈاکٹر اعزاز نذیر, یہ سب ہم لوگ کرتے رہے. میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج جب دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ملکوں کے اندر مزدور تحریک نے اقتدار پر قبضہ کیا, کسانوں اور طلباء کو ملا کے اور سوشلزم برپا کیا. آج رشیا میں, چائنا میں, ویتنام میں, کیوبا میں تعلیم فری ہے, علاج فری ہے, روزگار فری ہے. آج جرمنی مجبور ہے کہ مزدور طبقے کو اقتدار میں شامل کرے, ڈیسیشن میکنگ میں شامل کرے. میں نے بھٹو صاحب سے پوچھا 1975 1 جولائی کو ہماری میٹنگ کی,
जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा कि 72 की जो गोली चली मुल्तान में और कांडी में, मैंने नहीं चलाई। वो असल हुक्मरान हैं जो इस मुल्क के सरमायादार की हिफाजत कर रहे हैं और जमहूरियत को चलने नहीं देते। जब भुट्टो साहब जैसा आदमी ये कहता है, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ये कहती है, जब वली खान ये कहता है, तो फिर आप लोगों को ये समझना चाहिए आपकी और हमारी लड़ाई पिंडी से नहीं है। आपकी और हमारी लड़ाई वाशिंगटन के उस सरमायादार के साथ है जो आज तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रहा है। जब वो फिलिस्तीन में कत्लेआम करता है, जब वो यूक्रेन में कत्लेआम करता है। अब यूक्रेन जैसे छोटे मुल्क में 46 लेबॉर्ट्री बना के अमेरिका क्या कर रहा है? अमेरिकी सरमायादार जर्मनी की पाइपलाइन उड़ा के जर्मनी की मुआशरत तबाह कर रहा था, तो चाइना ने कहा कि अमेरिका यूरोप को तबाह करके अपने डॉलर को बचा रहा है। तो पहली आलमी जंग, दूसरी आलमी जंग एक्चुअली सोशल और मेहनत कश तबके की लड़ाई जब तेज होती है सरमायादार तबके से, तो सरमायादार तबका फिस्तायत की तरफ जाता है। कैपिटलिज्म के अंदर मेरिट और कंपटीशन खत्म हो जाता है और आलमी जंग की तरफ जाता है। आज भी अमेरिका उस तरफ जा रहा है। आज मैं सलाम करता हूं अमेरिका के उन तलबा को जो 200 यूनिवर्सिटियों के तलबा और टीचर सड़कों पर हैं और फिलिस्तीन की हिमायत कर रहे हैं। मुझे अफसोस है कि पाकिस्तान मुसलमान मुल्क है और पाकिस्तान के अंदर हमें फिलिस्तीन की हिमायत के मुजाहरे करने पर गिरफ्तार की तारीख बनी है। मजदूर ने जब से मजदूरी का जिम्मा उठाया है, तभी से वडेरों ने इसके साथ जुल्म और सितम का उन्होंने इरादा कर लिया था और आज तक ये दोनों में जंग जारी है। मजदूर यही बात कहता है कि साडा हक ऐथे रख, और वो कहते हैं कि आपको हक कभी मिलने नहीं देंगे। तो मैं आज इस मुख्तसर वक्त में कादर खान मंदूखेल साहब और हमारे सदर जनाब चौधरी अनवर गुज्जर साहब की वसादत से आप सबकी खिदमत में ये बात अर्ज करना चाहता हूँ कि हम मजदूरों ने बहुत नारे लगा लिए, बहुत हमने वाह वेला कर लिया। मैंने एक जिंदगी गुजार दी, ये दाढ़ी सफ़ेद हो गई। आम यही कहते रहे कि लुट के ले गए बड़ वडेरे और खा गए टिड्डा वाले, और ये हम सब यही करते रहे। मैंने आज ये अपने दिल में ये इरादा किया है कि आज मजदूर मेरे साथ मिलकर इस नारे को तब्दील करेंगे। हम आज के बाद सिर्फ यही कहेंगे कि ये चौधरी, ये वडेरे, ये सियासतदान, ये जितने वडेरे हैं, इन सब की सहूलतों को ख़त्म करो। तमाम मुकर्रिन को वक्त भी मिलेगा और हम खुशरूबी से फंक्शन निपटा भी लेंगे। तो मैं आप सबके हर दिल अजीज लीडर, हमारे रहनुमा, हमारे कायद, जो मुसलसल जद्दोजहद में है, मुसलसल अमल में है, जनाब जुनैद मोहतरम कादर खान मंदूखेल साहब, अनवर गुज्जर साहब, गुलाम नबी बरोही साहब, जफर इजाज साहब, ताहिर भट्टी साहब और हमारे मोहसिन राजा नदीर एडवोकेट साहब, और हमारे इस तकरीब के मेहमान खुसूसी भी हैं और इनका एक तारीख में भी है। हमेशा मजदूरों के लिए काम किया है और आज इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में पाकिस्तान के तमाम मजदूर तबकात की नुमाइंदगी करते हैं। भरपूर तालियां बजाएं जनाब ज़हूर अवान साहब। अगर आप मजदूरों के लिए जद्दोजहद नहीं कर सकते तो फिर कश्तियां भी जला दे और फिर उसके बाद इन उंगलियों को भी जला दे जो मजदूरों के लिए कोई काम नहीं करते। आज पाकिस्तान रेलवे के ऊपर जो वक्त है उसमें 3-4 चीजें, आज हमारे साथी वो इंटरव्यू ले रहे थे और पूछ रहे थे रेलवे को बर्बादियों से बचाना है, तो मैं कहता हूँ ILFO को इसमें सबसे बड़ा किरदार अदा करना है। ये मेरी राय भी है और ज़हूर अवान साहब से भी यही गुजारिश है। यही गुजारिश मेरे अपने कायदीन से है, वो अनवर गुज्जर हो, वो जुनैद अवान हो, वो एफका के साथ
یا دوسرے. اور میرے ریل کے مزدور ساتھیوں، جب تک متحد نہیں ہوں گے یہ گنجے کانے لنگڑے لولے چوتھی جماعت 7 باری فیل ہونے والے چیئرمین جو ہیں، ہم نے ورکر یونین سے گند کو صاف کرا ہے. ایک صاف لیڈرشپ، ایماندار اور دیانتدار لیڈرشپ آئے گی تو اس کے اندر کارکن نوکری کریں گے. ہم ایک بار پھر آنے والے تمام معزز مہمانوں کا اگر کسی کا نام رہ جائے، راجہ شبیر صاحب تشریف لائے ہوئے تھے، فقیر عباس کاظمی صاحب تشریف لائے ہوئے تھے، سکھر سے جو آئے ہیں شیر محمد صاحب کراچی سے آئے ہیں، ریشان اوان صاحب تشریف لائے ہیں، سعید اوان صاحب اور ظفر اجاز صاحب نے آج اس سارے پروگرام کو مینیج کرنے میں بھی اپنا ایک کردار ادا کیا ہے. دوستو، آج کا دن ایک ہی پیغام دیتا ہے کہ دنیا بھر کے مزدوروں ایک ہو جاؤ. ریلوے ورکرز کے تمام ممبران کا، کیونکہ ہمیں نہیں لگا کہ ہم کسی اور فورم سے ہیں، ہمیں ایسا لگا ہم آپ ہی کا حصہ ہیں. جتنا وقت ہم نے آپ کے ساتھ گزارا، جتنا بھی ٹرین کا سفر کیا آپ لوگوں کے ساتھ، جنید اوان صاحب کے ساتھ، انہوں نے ہمیں کہیں یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ ہم کسی اور فورم سے ہیں یا کسی اور ادارے سے تعلق رکھتے ہیں. اور یہ بڑا اچھا لگا اور ہمارا یہ وعدہ رہا آپ سے کہ جب آپ کے فورم کو ہماری ضرورت رہی، ایپک کا فورم آپ کے ساتھ شانہ بہ شانہ رہے گا انشاءاللہ. اور دوسری میں زیادہ ٹائم نہیں ہوگی، مجھے حالانکہ شوق نہیں ہے ٹائم کی، لیکن میں اس کو اپنی اس کو سمجھتے ہوئے وقت کی کمی کو محسوس کرتے ہوئے مختصر بات کروں گی. میں اپنے فورم کے حوالے سے بات یہ کروں گی کہ جی ہم اپنے حق کی جنگ جو لڑ رہے ہیں، اس کے لیے ہمیں آپ لوگوں کا ساتھ بھی چاہیے اور دعا بھی چاہیے. اور ہم اس وقت تک اپنے حق سے دستبردار نہیں ہوں گے جب تک ہم نہیں تھک جائیں گے اور ہمارے ساتھ لڑنے والے نہیں تھک جائیں گے. تو ہمیں اپنا حق چھوڑنا نہیں ہے اور ہمیں ہمارے جو سرپرست اعلیٰ ہیں قادر منظور صاحب، انہوں نے یہ سبق دیا ہے کہ ڈرنا نہیں ہے، جو ڈر دیا وہ ان کی پہچان کا دن ہے. بہت باتیں کر لی، بہت کر لیے، معاملات کر لیے. تو میں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے قادر خان منوخیل صاحب، آئی ایل او سے سبیر بخاری صاحب، ظہور امان صاحب، میں آپ کی توجہ اس بات پر دلانا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے نمائندے ہیں. آج پتہ چلا، پہلے بہت نام سنا کہ آئی ایل او بھی ہے کہ جو مزدوروں کے حقوق کی علمدار ہے. تو مجھے آج ثبوت ملا کہ آپ مزدوروں کے اس خاص پروگرام میں تشریف لائے تو اور ہماری اس تنظیم کو، ہمارے مزدوروں کو عزت بخشی. میں چند باتیں صرف دہراؤں گا کہ یہ گورنمنٹ ہوش کے ناخن دے کہ اداروں کی نجکاری کرنے کے احکامات جاری کر رہے ہیں، نجکاری کمیشن بنایا جا رہا ہے. خدا کا خوف کرو، اپنی بنیاد میں تو 100 گنا 200 گنا اضافہ کر رہے ہو، اور جو جتنے محکمے ہیں ان کو نجکاری کی طرف لے کر جا رہے ہو. یہ مت آباد ہو مزدور اس تحریک کو. اگر مزدور تحریک جاگ گئی تو تم لوگوں کی یہاں پاکستان میں جگہ نہیں ہوگی. سکیر صدیقی صاحب، ہم نے درخواست دی کہ ہم پاکستان ادارے کی طرف دیکھا، ہم نے کہا کہ ہم یہ سارا کارنامہ خود انجام دیں گے. ہمارے یہاں پہ جو خواتین آئیں وہ اپنے بیوی اور بچوں کو چھوڑ کے آئیں، انہوں نے جو ہے وہ اپنے گھر سے کھانا خود پکا کے لے کے آئی. انہوں نے مزدوروں کو بھی کھانا کھلایا. تو پرسوں رات کو جو ہے وہ 1 بجے دروازہ نوک ہوا، ریٹائرنگ روم میں ہم ٹھہرے ہوئے تھے تو پتہ چلا کہ جو ہمارے ساتھ جو ہے خواتین جو پی اے سے آئی ہیں انہوں نے ہمارے لیے بریانی بھیجی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ مجھے وہ وقت بھی یاد ہے جب خواتین محاذ عمل ہوا کرتا تھا، خواتین، وکلا، اسٹوڈنٹس سارے لوگ اس میں شامل ہوا کرتے تھے. آج ہمیں وقت کی بہت ضرورت ہے کہ ہم ایک تو ریلوے کے اندر جو بھی کام کر رہے ہیں، جنید اوان بھی اس میں دن رات لگا رہتا ہے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ تو زیادہ لگ گیا ہے، تھوڑا سا ہاتھ کو ہولا رکھ، لیکن وہ دن رات لگا ہوا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں تمام سیکٹرز، چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہوں، چاہے وہ پروفیسر ہوں، چاہے وہ کوئی بھی دوست ہو، ان سب کو ہم شامل کریں اور دوبارہ ہم ثابت کریں کہ ریلوے کی موومنٹ جو ہے جس نے ایوب خان کے مارشل میں جو ہے وہ سب سے بڑا کردار ادا کیا تھا، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں آج پھر وہ ایسا موقع تلاش کرنے کی ضرورت ہے، ایسی موومنٹ بنانے کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کے مزدوروں کی ہمارا نعرہ ہے کہ دنیا بھر کے مزدوروں ایک ہو جاؤ. لیکن قادر خان صاحب نے پاکستان بھر کے مزدوروں کو ایک پلیٹ فارم پر کھڑا کر دیا ہے، ایک پلیٹ فارم پر لا کر بٹھا دیا ہے. آج آپ دیکھیں یہاں ریلوے ورکر یونین نہیں، کئی تنظیمیں موجود ہیں، جرنلسٹ تنظیمیں موجود ہیں اور فیکٹری
پڑھائی کی اتنی بڑی تنظیم بنی ہے، یہ صرف اور صرف قادر مندوخیل کی وجہ سے بنی ہے۔ ان کی سربراہی میں انشاءاللہ یہ جتنے بھی فیکٹری ملازمین ہیں ان کو اپنا حق ضرور ملے گا۔ اگر نہیں ملے گا تو ہم قادر خان مندوخیل صاحب کی اور جنید عوام صاحب کی سربراہی میں یہ حق چھین کر لیں گے، یہ حق چھین کر لیں گے۔ ناظمین، محترم قادر خان مندوخیل صاحب، صغیر بخاری صاحب، جنید عوام صاحب، انور گجر صاحب، شوکت صاحب، یاسین علمانی صاحب، طاہر بھٹی صاحب، سعید صاحب، ملک سلیم صاحب، راجہ عابد صاحب اسٹیٹ لائف سے، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی، مزدور، ورکرز، سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میرے دوستوں، آج کا دن شکاگو کے شہداء کی یاد میں منایا جا رہا ہے۔ 1 مئی 1886 اس دن کی یاد میں، اور اس دن کیا ہوا تھا کہ اس سے قبل مزدور کے اوقات کار مقرر نہیں تھے۔ مزدوروں نے آواز اٹھائی کہ ہمارے کام کا وقت ہونا چاہیے۔ وہ احتجاج ہوا جس پہ فائرنگ ہوئی اور بہت سارے مزدور اور ورکرز اور محنت کا شہید ہوئے۔ شہید میں کہوں گا جہاں بحق ہوئے، ان کی یاد میں یہ دن منایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ یونائٹڈ نیشن اور ILO کا بڑا کردار ہے ورکرز کے لیے، محنت کشوں کے لیے۔ لیکن میں یہاں پہ کہتا چلوں کہ یہ آج کی بات ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے جس مذہب سے ہمارا تعلق ہے، اس مذہب اور اس پیغام کو بھیجنے والے نے کہا تھا القاسب و حبیب اللہ، کہ محنت کش اللہ کا حبیب ہے، دوست ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مزدور کو اس کی مزدوری، اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دو۔ یہ احاطہ ہے اس پوری پالیسی کا، اس پورے کانسٹیٹیوشن کا، وہ پورا فریم ورک جو ہمارے مذہب نے، ہمارے پیارے نبی نے جو دیا، یہ اس پورے کانسٹیٹیوشن کا، اس پوری پالیسی کا احاطہ کرتا ہے۔ اس میں ہر ایک چیز ہے۔ تو یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب مزدور بھی نہیں تھا بلکہ غلام تھا۔ اس غلام کو آزاد کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ بٹھایا۔ اس لیے آج کا دن جس یاد میں ہے وہ اپنی جگہ، اس کی اہمیت، اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اس دن کو بنا بھولیں کہ جب ہمارے رب نے کہا کہ القاسب و حبیب اللہ۔ تو یہ اس کے بعد میں مملکت خداداد کی بات کروں گا کہ قیام پاکستان سے لے کے ہمارے کانسٹیٹیوشن کی بالادستی نہیں رہی، بار بار ڈی ریل ہوتا رہا۔ پہلی دفعہ قائد عوام نے 1973 کا آئین دیا، جو سب سے پہلی دستاویز ہے آپ کے حقوق کا ضامن ہے۔ جو اگر وہ کانسٹیٹیوشن سبوتاس نہ ہوتا، اگر وہ بار بار ڈی ریل نہ ہوتا، تو آج آپ کی یہ حالت نہ ہوتی۔ آج پریولیج کلاس میں ہوتے، آج آپ کو مراد ہوتی، آج آپ کی اسمبلیوں میں نمائندگی ہوتی۔ لیکن اس قوم کو کبھی مرد مومن، مرد حق کے نام پہ گمراہ کیا گیا، کبھی روشن پاکستان کے نام پہ گمراہ کیا گیا، کبھی نئے پاکستان کے نام پہ گمراہ کیا گیا، اور اس سسٹم سے، اس نظام سے دور کیا گیا جس کی وجہ سے آج یہ حالات ہیں۔ آپ کے حقوق کی ضامن آج پاکستان کے عدالتی نظام میں لیبر کورٹس ہیں، اور وہ ذرا دیکھیں، تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں آئی۔ مزدوروں کے لیے سب سے کمپریہنسو جو مزدور پالیسی آئی وہ قائد عوام کے دور میں آئی۔ آپ کے حقوق کا اس میں تعین کیا گیا، لیکن قانون کی بالادستی نہ ہونے کی وجہ سے، آئین کے بار بار ڈی ریل ہونے کی وجہ سے آپ کے حقوق متاثر۔ تمام مقررین کو وقت بھی ملے گا اور ہم خوش اسلوبی سے فنکشن نپٹا بھی لیں گے۔ تو
میں آپ سب کے ہر دل عزیز لیڈر، ہمارے رہنما، ہمارے قائد، جو مسلسل جدوجہد میں ہیں، مسلسل عمل میں ہیں، جناب جنید آوان صاحب، میں ان سے درخواست گزاروں کہ وہ آئیں اور آپ سے خطاب کریں۔ جناب جنید آوان صاحب۔ انسانوں، 24 کروڑ انسانوں، زندگی سے بیگانوں، صرف چند لوگوں نے حق تمہارا چھینا ہے، خاک ایسے جینے پر یہ بھی کوئی جینا ہے۔ وہ بے امتینے جائے دیکھے شفا کرن مقدرہ دا، اگڑ والے حکمیں دینے سینہ پھاڑ کے پتھرہ دا۔ 77 سال ہو گئے گورے انگریز سے میری ماں اور بہنوں، بزرگوں، بچوں نے جانوں کا نذرانہ دے کر یہ نعرہ لگایا تھا کہ بچ کے رہے گا ہندوستان، بچ کے رہے گا پاکستان۔ کہاں گیا بھائی؟ ادھر بنا لوں بھائی کہاں گیا میں طاہر مکی صاحب سے اپنے مذہبی آزادی ہوگی، اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ہمارے بچے تعلیم حاصل کریں گے، ہمیں روٹی ملے گی، تعلیم ملے گی، روزگار ملے گا اور ہم بڑے عیش کریں گے۔ میں کہتا ہوں کہ بہت بڑی غلطی کی ہے ہم نے، جس ملک پر، ہندوستان پر ہمارے لوگوں نے 1000 سال حکومت کی تھی، اس کو ہم نے 3 ٹکڑوں میں بانٹ دیا۔ اب رہ گیا پاکستان، یہاں بھی سب سے پہلے لسانیت، صوبائیت، مذہبی جنونیت پھیلائی، اور ملا نے کہا، ملا نے وہ سندھی میں شعر ہے شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کا کہ ملا مرئی مانگ پتو پھاسے پیٹ میں، مار سنی کو، مار دیوبندی کو، مار شیعہ کو، مار وہابی کو، اس میں بانٹ دیا۔ اب بچ گیا مزدور۔ جب میں نے ٹریڈ یونین شروع کی، ریلوے اسکول سے، اسٹوڈنٹ یونین سے کالج تک گیا، LSF میں کام کیا، ہمارے بڑوں نے یہ نہیں سکھایا۔